خوشنودی امیر المومنین علی ابن ابی طالب بلند تر صلوات خوشنودی جناب سیدہ سلام اللہ علیہا بلند تر صلوات بانی مجلس حاضرین مجلس سب دی صحت اور سلامتی واسطے سارے صلوات سناؤ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری بلند تر صلوات اجازت ہے مزاج بہتر ہے عزت دار مجمع واجب الاحترام مجمع میرے بزرگاں بھیراواں دا مجمع میرا علین ولی اللہ پڑھن والا مجمع میرا ماتمی تے عزادار مجمع میرا ایڈا تھکی ہویا لیکن ولوی بیدار مجمع میرا بالکل تیار مجمع میرا عبادت گزار مجمع چہرے تے علین ولی اللہ نمایاں کر کے بلند تر صلوات اجازت ہے گداگری کرنی ہے امام حسین دی تیرا وڈا لجپال ہے میرا حسین جہاں دی جتی ہے جہاں رزق موجود ہے مرشدہ دی اجازتہ نام چار سترہ جناب دی نظر کرا بیدار ہونا بہت خوش قسمت لوگ ہو اللہ نے ایسے کمال والی عطا فرمائن ایسے پیر عطا فرمائن علی جیسا پیر ہے جڑا پیران دائی پیر ہے دستگیران دائی پیر ہے علی ساری کائنات دا پیر ہے علی جیاں کوئی ہور بنے ہی نہیں علی دا نعم البدل اللہ بنایا ہی نہیں علی دے بچڑے سونے علی دے حسن حسین سونے علی دا عباس سونا علی دی آل سونی یہ تعالی جائے ساڑی بخشش دا ذریعہ بڑھنے بروز معاشر ساکو بچوان بنا لے حسن سیدہ اور اولاد سیدہ بیٹھے ہو ٹور گئے ہو میں ایک ایسی ربائی قطع پڑھنا چاہنا جن نال مجمع رونق آ جائے چہرے تے رونق آ جائے اندے واسطے ہی کوئی موضوع ہے عشق عباس عشق عباس جو ایک بار اثر کرتا ہے بیٹے ہو لالے عشق عباس جو ایک بار اثر کرتا ہے پھر لہو بن کے وہ نسلوں میں سفر کرتا ہے اوکے امید لگ گئی ہے میں کو سن سن موڈ بڑھ گیا ہے شاہ جی امید لگ گئی ہے میں کو سید علیہ سن سن بعد میں چیک کر گئی دے عشق عباس جو ایک بار اثر کرتا ہے پھر لہو بن کے وہ نسلوں میں سفر کرتا ہے میں تو پرچم کو سناتا ہوں مصیبت اپنی کون عباس کو نہ جانے خبر کرتا ہے آدھو جے حیدری ٹھڑے ہائے دری
مجمع ٹھیک بیٹھے شاہ جی یا پچھو بندے اگو سڑواؤں؟ بولو، اگر کوشش کروں میں پچھلے اگو آ ونجن تو میرے قصیدے دا میرے کو پڑھن دا بڑا لطف آسی، بڑے موڈ چا، بڑے موڈ چا، بڑے بڑے موڈ چا، بڑے زبردست. نہیں بھائی مسلمان شیعہ مسلمان جت بہ ونجن بیٹھے ہیں تو بیٹھے ہیں، کھڑے ہیں تو کھڑے ہیں. چلو ایک مہربانی کرے جتا بیٹھے ہو نہیں تھے بیٹھے میں کو داد چاہی دی جتا ہی بیٹھے ہو میرے قصید قصیدے میں انج پڑا گا نا انج سمجھو بھائی ایک کلاس. آؤ جناب بسم اللہ شاہ جی قصیدے انج میں کمی کو نہیں کرنی. مقصود ممکنات کا مقصود کون ہے؟ اس بے وجود بیت میں موجود کون ہے؟ صدیوں سے یہ سوال ہے اب تک رکا ہوا، گھر لم یلد کا ہے تو یہ مولود کون ہے؟ ادچے حیدری وعدہ نبھایا سید آلیا، وعدہ نبھا دیتے ہر بندے داد دیتی ہے. گھر لم یلد کا ہے تو یہ مولود کون ہے؟ ایو ہی میرے قصیدے دا موضوع ہی ہے، گھر لم یلد کا ہے تو یہ مولود کون ہے؟ صرف ہن میں تیاری کر لئیے نیاز حسین چہرے تے ہلکی ہلکی مسکان پلیز، تھوڑی تھوڑی مسکان تاکہ میں فضیلت اہل بیت سنوا سکا. ذرا ناراض نہ تھی وے بیبیاں، میری ماوا، میری بہنی، میری دھیاں، تھوڑی جی تائی میں خاموشی اختیار کرو چاہ تاکہ اصل ذرا تھوڑے جہ اپنے جڑا کام کرنا چاہنے ہیں، ذکر پاک کرنا چاہنے ہیں اسا، ہاں جی نہیں ہونا، نہیں ہونی، نہیں ہائے ساری قسمت. اچھا جی انہاں دی اپنی قسمت، انہاں سونا میں قصیدہ پڑھدا پیا، میری ماما، میری بھیڑی، میرا قصیدہ سنے نا. چلو تسا تو ہو نا، اللہ دے فرشتے تو ہیں نا، اللہ دے ولی تو ہیں نا. میں ستر پیا پڑھدا، گھر لم یلد کا ہے تو یہ مولود کون ہے؟ ساؤنڈ والے بھائی اوکے اوکے. کیوں خالق گھر بنوایا؟ کیوں خالق، کیوں خالق گھر بنوایا؟ کیوں ابراہیم بنایا؟ بنایا
نہیں مغیث شاہ جی یہ جڑا کیوں ہے نا کیوں ایو قصید ہے بڑی مہربانی سونے استقبال کیتے ہوئے میں راضیاں میں معاشر تئی راضیاں سید علیو کیوں خالق گھر بنوایا کیوں ابراہیم بنایا کیوں خالق گھر بنوایا کیوں ابراہیم بنایا کیوں خالق گھر بنوایا تھوڑی کھرتی نال کھرتی نال تھوڑی الرٹ ہو جاؤ الرٹ پلیز پلیز لالا جی گھر بنوایا کیوں سرپنچیت لم یلد لم یولد اللہ احد اللہ صمد نہ اللہ دا کوئی بیٹا نہ اللہ کہیں دا بیٹا نہ اللہ رہوے نہ اللہ بہوے نہ اللہ کھاوے سمجھ نہیں آتی کیوں خالق گھر بنوایا کیوں ابراہیم بنایا چاچا جی آئی دور ہو چلو خیر آندے ہو بیٹھے ہو اتھا ہی بابا ہے یہ جڑی کیوں ہے نا یہ کیوں سمجھ نہ آئی نہ آئی سمجھ پتہ نہیں کتنا عرصہ نہ آئی کیوں خالق گھر بنوایا کیوں ابراہیم بنایا اللہ رانا ہی نہ آئی جنہ گھارے جو وسنہ ہی نہ آئی وال کیوں تا وال این کیوں دی سمجھ آ گئی آئے این کیوں دی سمجھ آ گئی وسیم عباس کڈن آئی میں نہ سہنا ایک رات سہانی آئی او تیرا رجب دہائی سر مہربانی عزت کیتی ہوئے اللہ تعالیٰ کو عزت دے ہوئے میں تو آکوں تو سٹینڈرڈ دے مطابق پڑھ سا میں اتنا ہی تو آکوں بور نہ کرے سا شاہ جی کیوں دی سمجھ آئی لیکن کدن آئی میں نے سینا ایک رات سہانی آئی او تیرا رجب دہائی اس گھر دے پاسے ٹر پئی سردار اسد دی جائی سہانی آئی او تیرا رجب دہائی اس گھر دے پاسے ٹر پئی سردار اسد دی جائی سر گھر دی قسمت وے تو سر گھر دی قسمت وے تو سر گھر دی قسمت وے تو اکو حیدر آن وسایا رہا تھا ایڈے چنگے مومن سنن والے دادا دیون والے
ਤੁਸਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਥੀ ਗਏ ਹੋ, ਮਜਮਾ ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਵਾਲਾ ਟਿਕਾ ਹੀ ਖੜਾ। ਤੁਸਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਕਸੀਦੇ ਦਾ ਮੁਖੜਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾ, ਵੱਲ ਸੁਣੋ। ਕਿਉਂ ਖਾਲਿਕ ਘਰ ਬਣਵਾਇਆ, ਕਿਉਂ ਇਬਰਾਹਿਮ ਬਣਾਇਆ, ਜਦ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵਸਣਾ ਜੀ, ਜਿਨ ਅੱਲਾ ਰਹਿਣਾ ਹੀ ਨਾ ਆਈ, ਵਸਣਾ ਹੀ ਨਾ ਆਈ, ਵੱਲ ਕਿਉਂ ਤਾਮੀਰ ਕਰਾਇਆ। ਵੱਲ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਮੋਮਿਨੀਨ ਕੋ, ਇੱਕ ਰਾਤ ਸੁਹਾਨੀ ਆਈ, ਉਹ ਤੇਰਾ ਰਜਬ ਦੀ ਆਈ। ਉਸ ਘਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਟੁਰ ਪਈ ਸਰਦਾਰ ਅਸਦ ਦੀ ਜਾਈ। ਜ਼ਰਾ ਘਰ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਵੇਖੋ, ਉਹ ਕੋ ਹੈਦਰ ਆਣ ਵਸਾਇਆ। ਮੁੱਕ ਗਈ ਗੱਲ, ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਕਿਉਂ ਦੀ ਸਮਝ ਆਈ, ਬੋਲੋ ਨਾ ਯਾਰ ਆਈ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਆ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੋ। ਕਿਉਂ ਦੀ ਸਮਝ ਆਈ, ਅਲੀ ਦੀ ਪਾਕ ਅੰਮਾ ਬੀਬੀ ਫਾਤਿਮਾ ਬਿੰਤੀ ਅਸਦ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਕਾਬੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਗਈਆਂ, 12 ਔਰ 13 ਰਜਬ ਦੀ ਰਾਤ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਕਾਬੇ ਤੋਂ ਗਈਆਂ, ਕਾਬੇ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਆਈ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਕੋਲ ਆਈ, ਦੀਵਾਰ ਬੀਬੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕੀਤੀ, ਦੀਵਾਰ ਹਟ ਗਈ, ਦੀਵਾਰ ਫਟ ਗਈ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਅੰਦੇ ਰਹੀਆਂ। ਅਗਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬੀਬੀ ਖੁਦ ਨੇ ਸਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਾਬੇ ਦੇ ਅੰਦੇ ਰਹੀਆਂ, ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਹੈ, ਬੀਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਸਰ ਜੀ ਪਲੀਜ਼ ਸਿਰ ਚਵਾਏ ਹੋਵੇ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਸਤਰ ਤੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਵਜੇ। ਬੀਬੀ ਖੁਦ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਸਰ ਜੀ ਸੈਯਦ ਵਾਲੇ ਬੜੇ ਬਿਹਤਰ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਮੈਂ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਤੂੰ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਆ, ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਮੇਰਾ ਦਾਦਾ ਮੇਰਾ ਪੂਰਾ ਟੱਬਰ ਅਲੀ ਦਾ ਵੰਡੇ ਹੋਇਆ ਰਿਜ਼ਕ ਖਾਂਦੇ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਕੋਈ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਪੜ੍ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਕਮੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਅਲਮਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਂ ਗਲਤ ਪੜਾ, ਮੈਂ ਕੋ ਮਿੰਬਰ ਤੋਂ ਹਟਾ ਦੀਵਾ। ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਖੁਦ ਗਈ ਆ, ਜਿਹੜੇ 3-3 ਸਾਲ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਹੋ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਖਾਏ। ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਖੁਦ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਰਿਮੋਟ ਕੰਟਰੋਲ
ایکو اگنور نہ کرے, ریموٹ کنٹرول اگنور نہ کرے. بیوی فرمیندی ہے, بیوی خود فرمیندی ہے, میرے تسبیح پڑھتے پڑھتے میرا حیدر سب در آیا, کیوں خالق گھر بنوایا, کیوں ابراہیم بنایا, نعرہ حیدری. تھینک یو, تھینکس, تھینکس. اجن نہیں, اجن تا میرا پہلا قصیدہ ہے, اجن تا میں قصیدیاں دی مشین چلے سا. اندر بھی کچھ موجود ہے یار. سید آلے ایدہ مطلب ہے کہ اٹ واز اے پلان, یہ ایک منصوبہ تھا میرے اللہ کا. آپ میری بات نہیں سمجھے, یعنی ایک منصوبہ آئی میرے اللہ دا. اللہ پاک ایک منصوبہ بنایا کہ اینے ایک گھر بنویسا, گھر بناون والے حسین ابراہیم, حضرت اسماعیل نبی حسین بناون والے, ول اون گھر چلی دی اما کو سلے سا, ول علی دا ظہور سی. یار بولو صاف نظر آدھے کہ ایک پلان نہیں, کیونکہ اللہ تو رہنا ہی نہیں نا, اللہ پاک تو نہیں رہنا نا. یار بولو نا یار, او میں کہہ دوں یار اللہ پاک تو رہنا ہی نہیں. یہ تو مطلب ہے پلان ہی میرے مالک دا کہ ایویں تھی سی. لیکن سید آلے اجن اے پلان مکمل نہیں ہویا. وسیم عباس علی تا آ گئے, اجنی تو آ دے پلان مکمل نہیں ہویا. کدن مکمل ہویا اے میں دسنا گل اصل دساں, من آیا میں بڑا چا میں آیا. پلیز پلیز گل اصل دساں, من آیا میں بڑا چا میں آیا. جڑی گل نہیں سمجھ چ آندی اوہ گل سمجھاون آیا. میں منصوبہ کھلے دا پیا, میں وہ منصوبہ کھلے دا پیا. گل اصل دساں من آیا میں بڑا چا میں آیا, جڑی گل نہیں سمجھ پلیز پلیز اوہ گل سمجھاون آیا. رب تیرا رجب تو آج تک, رب تیرا رجب تو آج تک, رب تیرا رجب تو آج تک, ہر حاجی تو چموایا. دسو تو صحیح, دل خوش تھے میرے قصیدے دا, کوئی اثر تھے یار قصیدے دا, کوئی لطف ہے. سمجھ آئی نا کیوں خالق گھر بنوایا, کیوں ابراہیم اللہ. جی سر جی سر جی سر, ذکر دا اثر ہے سر, اے روزے والے دا ہی اثر ہے, اے ذکر دا ہی اثر ہے. عزت حکیر فقیر مولا دے ملازم مولا علی دا کمی وسیم عباس, کمی ہوندے نے جڑے سرداراں دے قصیدے پڑھن. میرا سردار علی ہے, ایک بے سردار دا قصیدہ پڑھن دا ذرا سنبھل کے بوائے.
ਯਾਰ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਹਲਾਵਣਾ ਪਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦਾਦ ਦੇ ਹਾਂਜੀ ਸੋਦੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇ ਕਈ ਜ਼ਾਕਿਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦਾਦ ਦਿਓ ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੱਥ ਹਲਾਵਣ ਨਾਲ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਵੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਇਵੇਂ ਰੁੱਖਾ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਬੰਦਾ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਦਾਦ ਰੇਡੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਇਵੇਂ ਇਵੇਂ ਚੱਕਰੀ ਦੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਈ ਗਰੀਬ ਮੁਸਾਫਿਰ ਦਾ ਦਿਲ ਰਾਜ਼ੀ ਥੀ ਵੇ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਆ ਵੇ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਸੋਹਣਾ ਮਿੰਬਰ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਹੈ ਸਰ ਜੀ ਪਹਾੜ ਤੇ ਜਨਾ ਵਾ ਨਾ ਤਬੀਅਤ ਹੀ ਬਦਲ ਵੇਂਦੀ ਹੈ ਮਰ ਬਦਰੀ ਗਾਏ ਬੜੇ ਮੁਨਸਿਫ ਲੋਕ ਨੇ ਮੈਂ ਠੱਡਾ ਪੜਦਾ ਖੜਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਦੱਸੋ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਖਰਚ ਠੱਡੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਖਰਚ ਰੱਖੀ ਖੜਾ ਸੋਦੀ ਜੀਵੇ ਤੇ ਇਵੇਂ ਪੜਦੇ ਰਾਵੇ ਇਹ ਸੋਦੀ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਉਹ ਸੋਦੀ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਲੰਦਨ ਵੇਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਆਮ ਸੋਦੀ ਨਹੀਂ ਰਿਮੋਟ ਕੰਟਰੋਲ ਇਹਨੇ ਤੇ ਖਰਚੇ ਹੋਏ ਇਹ ਹੁਣ ਵੱਲ ਤਿਆਰ ਹਨ ਸੋਦੀ ਕਿਹਦੇ ਤਿਆਰ ਹਨ ਵੱਲ ਲੰਡਨ ਤਿਆਰ ਹਨ ਨੌਰਥਹੈਂਪਟਨ 9 June 2024 ਯੂਰਪ ਦੀ ਸਾਲਾਨਾ ਮਜਲਿਸ ਵੱਲ ਤਿਆਰ ਹੈ ਵੱਲ ਵਸੀਮ ਅਬਾਸ ਸੋਦੀਆਂ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਹੈ ਸਵੇਰੇ 7:07 ਦੇ ਨਾਸ਼ਤਾ ਵੰਜ ਕਰੇ ਸਾਂ ਹੁਸੈਨੀ ਨਾਸ਼ਤਾ ਨੌਰਥਹੈਂਪਟਨ ਇਹ ਸਾਡੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਕਿਬਲਾ ਸਾਡੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਲੰਡਨ ਹੀ ਸਾਡੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ 7:07 ਤੇ ਹੁਸੈਨੀ ਨਾਸ਼ਤਾ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀਂਦੇ ਵੱਲੋ ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਲੰਚ 'ਚ ਬਦਲ ਵੇਂਦੇ ਵੱਲ ਸਾਰਾ ਡੀ ਲੰਗਰ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿੰਦੇ ਇਹ ਕੋਈ ਆਮ ਸੋਦੀਆਂ ਸੋਦੀਆਂ ਮੈਂ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਣਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਣਾ ਹੈ ਸਜਾ ਕੇ ਸੋਹਣੇ ਪੀਰ ਦਾ ਲੰਗਰ ਖਾ ਕੇ ਸੋਹਣੇ ਪੀਰ ਦਾ ਲੰਗਰ ਖਾ ਕੇ ਇਸ ਜਹਾਨ ਚ ਸਾਰਾ ਲੰਗਰ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਹੈ ਇਸ ਜਹਾਨ ਚ ਸਾਰਾ ਲੰਗਰ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਹੈ ਜੇ ਰਜ ਰਜ ਖਾਵੇ ਉਹ ਨੌਕਰ ਸਿੰਧ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਵੀ ਜਦ ਜਦ
جنہ میں کو پچھلے مصرے تے داد نہیں دیتی نا ہوں انہیں تو میں لینی ہے داد. یہ تو ول ہو ہی نہیں سکتا کہ میں مولا عباس دی نوکری کرا تے بندہ چپ کر کے گھر لگا ونجے ترگڑے تھی وائے سندھ والا بابا بھی جدہ دل وچ آیا سب تو پہلے وسیم عباس ایکسیلنٹ مجمع ایکسیلنٹ سوزی گڑ تو اتنے چلنے ایکسٹریملی او یس انگریزی سا نہ دیے سو زاکر نہیں جنہیں وان کے سکھنی ہے اصل الٹا وان کے سکھینے ہیں وہ سا ٹینس پڑھے ہوئے ایک سلوات تو پڑھو سر جی کوئی طبیعت جڑ دی پئی ہے اگر آکو تو ایک بیا قصیدہ پڑھ چھوڑا اگر موڈ ہوئے تو پڑھ دا جی اچھا جی اپنی مرضی ذرا دسو دسو ٹھیک ہے جی اچھا جی سب والا زبان آ رہا یہ تو بالکل جی یہ تو میں جناب علی یہ تو بلکہ آپ پڑھوان یہ تو انہیں دی مہربانی ہے جی میں قصیدہ پڑھ لوا جی ول جناب دے قصیدہ پڑھدا میں نوکریاں کرا اے قصیدہ فرمائش ہے اے قصیدہ تن شابان دا اے میرے تے فرمائش اگلے دو قصیدے میں اپنی مرضی نال پڑھن اے قصیدہ اے جڑی ترے شابان ہوندی ہے نا جی تین شابان میں قصیدہ بھی پڑھدا مولا حسین دا راہب آیا چلو تھوڑی جی سرائے کی تاکو سنوا وا راہب آیا تے مجھی کے واپس ولا مجھی سمجھ دیو مجھی کے واپس ولا تے میرے مولا حسین دی پہ گئی نظر تے حسین فرمیندن راہب ساڈی چوکھٹ تو بن کے سوالی نہ ون نیاز حسین نیاز حسین ساڈی چوکھٹ تو بن کے سوالی نہ ون کم نہیں تھیا جی تیرا تحالی نہ ون مرضی ہے تہاڈی یار ہن میں کو پکا یقین تلہ تباس تھی گئے جو ساتھ تھک گئے سید والے تھک گئے جوش مک گئے اتنا ہی آئی جتنا انہوں نے سنے مولا فرمیندن کم نہیں تھیا جی تیرا تحالی نہ ون حالی یعنی سرے کی دلاو دے یعنی اجے نہ جا جن دی مادری لینگویج ہوئے نا میری مادری لینگویج سرے کی میرے چہرے تے ایکسپریشن بھی آسن ستر پڑھ دے ہوئے تاثرات بھی آسن مولا فرمیندن ساڈی چوکھٹ تو بن کے سوالی نہ ون کم نہیں تھیا جے تیڈا تحالی نہ ون
جل ولا تیکو اولاد میں گھننے دا آج گئے تا ولا یار خالی نہ ون آج گئے تا آج گئے تا ولا یار خالی نہ ون حسین کیڑا کریم ہے تترے شبان دی عید صرف شیعہ دی عید نہیں جیڑا این سال میں قصیدہ پڑھیا ہی نہ تین شبان دا او میں انہوں پڑھدا پیا میں کو داد نہیں وے میں کو رستے جنہ چھوڑے اللہ دن آئی وے داد نال زاکر ہوندے داد نمیلے زاکر اون وے دے این میں ولدہ ولدہ ملتان میں کوئی میری جلدی ملتان نہیں منجھنے بڑا ٹھیک ہے میں کوئی تھنگی رکھا ہے پڑھنا میں ٹکا کے کمی میں کوئی شیعہ دے سنیا دید ہے شیعہ دے سنیا دید ہے شبان مکیا نہیں اج بھی شبان دی 28 ہے ترے شبان پیا پردا شیاں تے سنیاں دی دے شیاں تے سنیاں دی دے تھوڑی جی تو میں کو داد دیو یار میں کوئی ہولی سطر پڑی کل جہان دا وارث بن کے چن بتول دا آیا زندگی ہوئے کل جہان دا وارث بن کے چن بتول دا آیا عرب نے کل دار نرک بانا حسین دلایا یا علی لالا جی بیٹھے ہو پچھلے جی میں عید والا قصیدہ پڑھے تو سنیا نہیں ہائے میری قسمت وسیم عباس لیکن رکڑا نہیں میں پیا پڑھدا تین شبان دی فجر
کن ونج پڑا کے کو سنواوا تین شباں نند فجری رب نے اپنا نور لایا ہے جم وجمان خدا دا جولی دے وچ پایا یا علی خدا دا جولی دے وچ پایا او بی بی دا زین شدید ہے حیدری شیعہ تے سنیاں دی عید ہے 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 بی بی دا زین آیا زین آیا تینوں رہن آیا ملہ نو صدمہ چھدی دے فٹنگ چو او کیو ایک بڑا مزیدار سید ہے نا سید ہے نا سید کسرا ہے نا ذاکر میرے سامنے سوزی میرے سامنے سید سارے میرے سامنے امتی میرے سامنے بڑا ٹاپ کلاس مجمع ایک شیر پڑھنا چاہنا جشنا دی گل جشن چا دریاں وسیم عباس ہر بندے کو آدر ہے اج دے جشن چ بار مایا جی رل کے جشن منا شیعہ تے سنیاں دی عید ہے شیعہ تے سنیاں دی عید ہے کوئی طبیعت جڑی بولو تو صحیح لو جی وسیم عباس کو پڑھ دے پورا گھنٹہ ہو گیا لیکن وسیم عباس کو پتہ ہی نہیں لگتا ایو تو میرا سوزی پٹے دن اوندن استاد جی تانوں پتہ ہی نہیں لگتا تسی ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹہ پڑھ جاندے ہو میں کہ میں مولا علی دے ذکر چیڑا محو ہوئے نا اتنا ایک وجد التجا شاہ جی میرے تے تاری تھی ویندے کہ میں کو پتہ نہیں لگتا کہ میں کتنا پڑھ گیا اور میں وسیم عباس دا پلان اے ہوندے کہ میں اپنی نیاز حلال کر کے جاواں ہن دیکھو اگر میں تواڈے کول جیند چھڑاونی ہوے تے دو قصیدیاں بعد چھڑا کے لگا نہ ونجا اے واصف شاہ صاحب ذاکر مولوی مولانا واصف علی صاحب اے قبلہ آئے ہن لیکن میں چاہندا اے ہاں کہ بانی مجلس کو پتہ لگے کہ وسیم عباس آیا آئی میں جڑی نیاز دیتی ہے وہ میری حلال ہو گئی شاہ جی میری گل غلط ہے بولو تو صحیح جی تو ساڑا ایو ایٹیچوڈ رہی اول میں چھوڑ دینا اگر تو سب میں کو اگنور کرو تو میں بالکل لیچڑ نہیں تھیونا چاہتا لیچڑ میں بالکل نہیں تھیونا چاہتا چل یار ایک قصیدہ بیا پڑھ چھوڑ سر جی جڑا تواڈا قصیدہ ہے نا اللہ دی قسم میں کوئی یاد کوئی نہیں پیسے جڑے آ ونجن اوتھو ونج نہیں سکدے
نہیں میں پڑھن لگا میں کوئی تو بندہ ایک مولوی صاحب آدھے پیسے واپس کرو میں کہ جڑے ایتھے آ ونجن نا ایتھو تا واپس نہیں ویندے تے باہر بھاوے کو لے ونجے بولو یار تھینک یو لو جی میں قصیدہ پیا پڑھدا او قصیدہ جناب کو سنواواں کہ علی علی ہو جائے اے طبیعت نہیں یار ہوں نہیں پڑھنا سید ذریت عمران شیرازی صاحب کسی تعارف دے محتاج نہیں امام حسین دی استال معتبر ذاکر سر جی چوتھا قصیدہ پیا پڑھدا تساں نہ دیتا ہی تو بعد بھی ائی پڑھا میرے پاس ریکھا ہے ہن ہی کو مکمل کرے نا تو جو ہر سال کرے سر جی ایویں نہ کرو سر پلیز ایکٹیو ہو جاؤ ایکٹیو ہو تو جو ہر سال کعبے دہج وج کرے اپنے کیتے گناہ دہج وج کرے جے علی نال بیری تو سن حاجیا خالی چکر میں دیندا اے سلا کوئی ایک شیر پڑھ کے تک مجمع جگا دینا اوے تو سارا مجمع جاگ دے لیکن مزید ہی
انہاں کو میں الرٹ کرنا چاہنا میں پیا پڑھدا تو نماز تیرو پچھلے واسطے بسترے منگواوا پچھلے واسطے بسترے دی ضرورت ہوے منگواوا سماوا تو نماز تیرو زیادہ نہیں پڑھنا ایک بند پڑھدا شام پی ہوندی مور لیل علی دیا شریف نوت دیا تسے تہائے نہیں کیتی ہو سکدا ایک بند چھوڑنے وا اوے پڑھدا جی میں بھٹی سے پڑھ دے ہوں دے آئے وہ شام دی جامعہ وہ مسجد وچو تھیا قیامت خیز اعلان او جائے اکبر پا لے آئے برکیاں وچو آج اوندا سر سر اریا وہ اریا نے نوکر اکبر پا لیا برکے وچو اج اوندا سر سر اریا جیندے خوف تو نہ لکھ او نہیں سمجھا پتھر مارو جیندے چہرے دا آئی واکے بس سرے فکرا ختم میری مجلس ختم انداز بھٹی صاحب دا پڑھ دا یہ سورم بھٹی صاحب دیا شاہ جی میری ختم مجلس میں اپنی مجلس مکمل کرنے واسطے نا ایک مصائب دا مصرا پڑھدا ایویں پڑھ دیا ان میرے دادا استاد بھٹی سے انہاں دے مصرے نہیں مصرے میں پن دا ہوں آپ میں خود میں نہ پننا بیبیاں دے روزے تھے امام حسین دے روزے تے ون کے پن دا ول منگدا سین تو
مسائب دے مصرے پینے ہوئے نا نہ ہوئے اشام ہائیو شام آکو نہ ہائیو شام بھائی جی کھا گئے بازار مر ونجوا یا شام نہ پڑوا مکویں دن مسائب جنا دو لفظان علی دی دھیت بازار ختم میری آئی دی مجلس او میری ماما میری دھیا میری بہنی جتھائیو ماتم ضرور کرے میں بازار دا منظر پیا پڑدا جڑے ویلے میری سیدزادیاں بیبیاں بازار چاہیے منظر کیو جی آئی لوگ نچ دے رہے لوج دے